इसी लिए बड़े आलिम और कारी रियाकारी की वजह से अल्लाह तबारक व तआला उनको जहन्नम में डाल देगा। रियाकारी से अपने आप को बचाना है, हसद और बुग़्ज़ से अपने आप को बचाना है। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि कुरान मजीद प्यारे पैगंबर का सबसे बड़ा मौज़ा है। कुरान कहता है कुल्ला इनिज्तमातिल जिन्नु वल इंसु अला अन यातू बिमिस्लि हादल कुरआन ला यातूना बिमिस्लिही वलौ काना बादुहुम लिबादिन ज़हीरा। क्या हमारे हबीब हजरत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये ऐलान कर दें कि अगर जिन्नो इंसान सारे के सारे इकट्ठे हो जाएं इस कुरान के मिस्ल लाने के लिए, कुरान जैसी किताब लाने के लिए, ला यातूना बिमिस्लिही, सारे इकट्ठे हो जाएं, एक दूसरे के मददगार बन जाएं, मगर कुरान जैसी किताब पेश नहीं कर सकते। कुरान जैसी कोई एक सूरत नहीं बना सकते, कुरान जैसी आयात वो पेश नहीं कर सकते। बड़े बड़े मोजज़ात और इसी बात को हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया था कि जब तक हम इस्लाम पर हैं, हम मुअस्सस भी हैं और इस्लाम ने हमें इज्जत और वक़ार भी दिया है। और जब मुसलमानों ने इस्लाम से दूरी इख्तियार की, कुरान और हदीस से दूरी इख्तियार की, तो नतीजतन ये कमज़ोर भी हुए, इनका अकीदा भी कमज़ोर हुआ, इनके आमाल भी कमज़ोर हुए, इनके अखलाक भी कमज़ोर हुए। और हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मालिक बिन अनस मुहद्दिस मदीना ने ये फरमाया था कि हत्ता तरजिउ इला दीनिकुम, कि जब तक मुसलमान अपने दीन की तरफ, और दीन में दो सबसे बड़ी बुनियादी बातें हैं, अल्लाह का कुरान और प्यारे पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, कि जब तक मुसलमान अपने दीन की तरफ नहीं लौटेंगे तब तक उनको वो इज्जत, वो वक़ार, वो मर्तबा उनको हासिल नहीं होगा जो उनको इब्तदा में अल्लाह ताला ने अता किया था। तो मेरे भाइयों, आज की ये जो महफिल और मजलिस है ये रब के कुरान की है, ये महफिल और मजलिस अल्लाह के फरमान की है, ये महफिल और मजलिस अल्लाह के कलाम की है कि जो रब का कलाम उसकी सिफत है, ये मखलूक नहीं, मखलूक में फना है, रब के कुरान में फना नहीं है। इसीलिए कुर्बे क़ियामत पर अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद को, हत्ता के जो हुफ़ाज़ हैं, ऐसा ऐसा ये ख़त्म होते चले जाएंगे, गोया के दिलों से, सीनों से भी अल्लाह ताला कुरान को उठा लेगा। और क़ियामत की जो छोटी निशानियां हैं, मेरे प्यारे पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्ना मिन अशराति साअती अन युरफा अल इल्म व यस्बुत अल जहल, कि एक निशानी ये है कि इल्म को उठा लिया जाएगा और जो जहालत है वो आम होती चली जाएगी। शराब तो बहुत ज्यादा पिया जाएगा, फहाशी, जिना, बदकारी वो भी बहुत बढ़ जाएगी। और फरमाया कि औरतों की तादाद वो ज्यादा हो जाएगी और मर्दों की तादाद कम हो जाएगी।
حتیٰ کہ 50-50 40-40 عورتیں، ان کا جو کفیل ہوگا وہ صرف ایک مرد ہوگا۔ بہرحال یہ تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی پیشین گوئی ہے اور یہ قرب قیامت پر ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم ایسا ایسا قیامت کے قریب ہو رہے ہیں۔ مگر دوسری طرف میرے پیارے پیغمبر نے دعا کی اور یہ بھی فرمایا کہ جہاں پر فرقے ہوں گے، جہاں پر بدعات ہوگی، جہاں پر حلال اور حرام کی تمیز نہیں ہوگی، وہاں پر ایک گروہ میری امت کا ایسا بھی ہوگا کہ جو حق پر قائم رہے گا حتیٰ تقوم الساعہ، حتیٰ کہ قیامت قائم ہو جائے۔ تو اے عزیزان، اے میرے محترم، اپنے آپ کو اس گروہ میں شامل کریں، اپنے آپ کو اس جماعت میں شامل کریں، اپنے آپ کو اس منہج پر، اس اصول پہ، اس نظریے پہ اپنے آپ کو لے آئیں، تاکہ دنیا کے یہ فتنے ہیں، دنیا کی یہ آزمائشیں ہیں، اس سے اپنے آپ کو، اپنی اولاد کو ہم بچا سکیں۔ قرآن مجید میرے پیارے پیغمبر کا، خاتم النبیین کا، نبی رحمت کا، محسن انسانیت کا، ختم رسل کا وہ معجزہ ہے کہ جو ہمارے ہاتھوں میں موجود ہے، وہ معجزہ ہے کہ جس کو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں، وہ معجزہ ہے کہ جس کو ہم اپنی زبان سے پڑھتے ہیں، وہ معجزہ ہے کہ جس کو بڑے بڑے قرائے کرام ایک اعزاز اور سعادت سمجھتے ہیں کہ قرآن مجید کی تلاوت کریں۔ آج کی اس مجلس میں بھی ہمارے معزز مہمان قاری القراء، شمس القراء قاری عبدالسلام عزیزی حافظہ اللہ تعالی ہے، کہ جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کی تلاوت کے ساتھ ساتھ قرآن مجید کا ادب، احترام اور اسی طرح قرآن مجید کا فہم، کہ قرآن و سنت کے فہم کو بھی حاصل کیا جائے، قرآن و سنت میں موجود مسائل کو بھی سمجھا جائے، تو ایک بہت بڑا ادارہ جہاں سینکڑوں کی تعداد میں طلبہ زیور تعلیم سے آراستہ ہو رہے ہیں، وہ اللہ کی توفیق سے لاہور میں اس کی خدمت کر رہے ہیں۔ اور آپ کے قاری ارشاد صاحب وہ بھی ان کے شاگردان میں ہیں، اور حقیقت میں دل خوش ہوتا ہے کہ اس ادارے میں حفظ القرآن کے حوالے سے، بچوں کی تربیت کے حوالے سے، ان کا لباس، ان کی وردی، ان کی تعلیم ایک بہترین نظام ہے کہ جس کو یہاں کے منتظمین استاد محترم عزیزم استاد قاری صاحب، اور اسی طرح اس پر اشراف قاری یاسین حیدر صاحب، اور اس مرکز کے متولی مولانا عبدالستار بھٹی صاحب اس ادارے کے ساتھ دن رات کوشاں ہیں اور محنت کر رہے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی مزید اس ادارے کو ترقی عطا فرمائے، اور یہی چیز ہے، ورنہ دنیا کی لالچ، دنیا کا مال، دنیا کا طمع، آخر یہ چیزیں کام آنے والی نہیں ہیں۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، کہ اے ہمارے پروردگار دنیا میں بھی ہمیں بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی ہمیں بھلائی عطا فرما، وقنا عذاب النار، اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لے۔ تو میرے بھائیوں،
یہ نہیں کہ اسلام دنیا کی مذمت کرتا ہے کہ بالکل آپ دنیا کے پیچھے نہ لگے، مگر دین اسلام کہتا ہے کہ آپ محنت کریں، رزق حلال کمائیں، آپ کے دنیا کے معاملات ہیں وہ بھی آپ اپنے درست کریں، مگر ترجیح آپ کی آخرت ہونی چاہیے، ترجیح آپ کی یوم القیامت ہونا چاہیے، ترجیح آپ کا جو معاد ہے کہ جہاں پر آپ نے اپنے مال کا آپ سے حساب لیا جائے گا، آپ کی جوانی کے بارے میں پوچھا جائے گا، آپ کے علم کے بارے میں پوچھا جائے گا، آپ کی عمر کے بارے میں پوچھا جائے گا، اس دن کے لیے اس آخرت کو آپ ترجیح دیں، اور جو بھی عمل کریں آپ کے مد نظر وہ آخرت ہونی چاہیے۔ اسی لیے بڑے عالم اور قاری ریاکاری کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی ان کو جہنم میں ڈال دے گا۔ ریاکاری سے اپنے آپ کو بچانا ہے، حسد اور بغض سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ قرآن مجید پیارے پیغمبر کا سب سے بڑا معجزہ ہے۔ قرآن کہتا ہے قُلْ إِنِ اجْتَمَعَتِ الْجِنُّ وَالْإِنسُ عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَٰذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا۔ کہ اے ہمارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اعلان کر دیں کہ اگر جن و انسان سارے کے سارے اکٹھے ہو جائیں اس قرآن کے مثل لانے کے لیے، قرآن جیسی کتاب لانے کے لیے، لا یاتون بمثلہ، سارے اکٹھے ہو جائیں، ایک دوسرے کے مددگار بن جائیں، مگر قرآن جیسی کتاب پیش نہیں کر سکتے، قرآن جیسی کوئی ایک صورت نہیں بنا سکتے، قرآن جیسی آیات وہ پیش نہیں کر سکتے۔ بڑے بڑے معجزات اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبروں کو عطا کیے، اپنے آخری پیغمبر کو بھی اللہ نے بہت سے معجزات سے نوازا، معجزہ کہ جس کے آگے دنیا عاجز ہو جائے، معجزہ کہ جو عادت کے خلاف ہوتا ہے عام طور پہ اس طرح نہیں ہوتا، اللہ نے اپنے پیغمبروں کو عطا کیے، اپنے آخری پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی عطا کیے۔ درخت بول رہے ہیں، ان سے ہونے کی مسجد نبوی کا وہ تنا جہاں پیارے پیغمبر اس کے ساتھ کھڑے ہو کے خطبہ دیا کرتے تھے، جب آپ کا منبر بنا تو اس سے آواز آنے لگی جس طرح کہ وہ رو رہا ہو۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نیچے اترتے ہیں، اس کے قریب جاتے ہیں، اس پر اپنا ہاتھ رکھتے ہیں، جس طرح کہ کسی بچے کو پرسکون کیا جاتا ہے، اس کو تسلی دی جاتی ہے، اسی طرح وہ جو تنا ہے اس میں پھر سکون پیدا ہو جاتا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام دوبارہ منبر پر جا کر خطبہ دیتے ہیں۔ یہ معجزہ ہے، اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہے۔ عام طور پر یہ نہیں کہ ہم دیکھیں کہ ان درختوں سے آواز آ رہی ہے، ہمیں آواز سنائی نہیں دیتی، مگر اس تنے سے آواز آئی اور میرے پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سنا، اللہ نے ان کو سنوایا۔ اسی طرح کئی سفر ہیں، تھوڑا سا پانی ہے، پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک کو برتن میں داخل کیا، اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے آپ کی انگلیوں سے پانی کے چشمے جاری ہو گئے۔ ہزاروں صحابہ نے پانی کو پیا، اپنے جانوروں کے لیے بھی پانی کو لیا۔ تھوڑا سا کھانا ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنا لعاب مبارک کھانے میں ڈالتے ہیں، چند آدمیوں کا کھانا، مگر خندق پر کام کرنے والے سینکڑوں صحابہ کرام اس کھانے کے مہمان بن جاتے ہیں اور وہ کھانا تناول فرماتے ہیں۔ کئی لوگ ہیں کہ جنہوں نے ان معجزات کا انکار کیا، جبکہ افسوس جو معجزات حدیث میں بیان ہوئے وہی معجزات قرآن مجید میں بھی بیان ہوئے۔ جو حدیث کا انکار کرنے پہ تلا ہوا ہے، کوئی غامدی فکر کے پیچھے لگا ہے، کوئی پرویزی فکر کے پیچھے لگا ہے، اور اسی طرح بڑے بڑے فتنے الہاد کہ جن کو اٹھایا جا رہا ہے،
यही मोजज़ात अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इनका जिक्र किया। हजरत ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलाम का मोजज़ा, कई मोजज़ात है, मगर एक मोजज़ा ये भी था तोहिल मौता बिइज़्निल्लाह, कि एक बंदा फोत हो जाता था, बाद औक़ात किसी बंदे को अल्लाह के हुक्म से कहते कि तू अल्लाह के हुक्म से वो मुर्दा खड़ा हो जा, तो वो मैयत वो खड़ा हो जाता, मैयत वो खड़ी हो जाती और इसी तरह कुछ बात करती, बाद में फिर उसकी वफात हो जाती। ये भी मौजज़ा हजरत ईसा बिन मरियम का अल्लाह ने कुरान मजीद में जिक्र किया है। हदीस का तो इनकार करते हो, जुर्रत करके देखो कुरान मजीद का इनकार करने की। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने मौत से बयान किए कुर्बे क़ियामत पर, फरमाया कि एक बहुत बड़ा जानवर निकलेगा, वो जानवर लोगों से बात करेगा, कलाम करेगा। कभी देखा है कि जानवर हमसे बात कर रहा हो? किसी के खेत के घर के जानवर है और वो उनसे बात करते हो? कुरान मजीद ने जिक्र किया कि हम एक दाब्बा निकालेंगे, एक बहुत बड़ा चौपाया निकालेंगे जो कि लोगों के साथ कलाम करेगा, लोगों से बातें करेगा। तो बहरहाल कुरान मजीद प्यारे पैगंबर का वो मौजज़ा है, वो मोजज़ात काफिरों ने भी देखे, मुसलमानों ने भी देखे, मगर हम जो उम्मत मुहम्मदिया हैं, प्यारे पैगंबर के वो मोजज़ात हम पढ़ते हैं, अहादीस मुबारका में पढ़ते हैं, तारीख में पढ़ते हैं, सीरत में पढ़ते हैं, मगर कुरान ऐसा मोजज़ा है कि जो हमारे हाथों में मौजूद है। कुरान ऐसा मोजज़ा है कि जिसको हम पढ़ते हैं, जिसको हम देखते हैं, जिसकी नूरानी आयात को मुसलमानों का छोटा सा बच्चा 7, 8, 6, 7 साल का बच्चा हजारों आयात का हाफिज होता है। इससे बढ़कर और मौजज़ा क्या है? तो मेरे भाइयों, कुरान मजीद के साथ अपना दिल लगाएं, अहले कुरान के साथ, अहले हदीस के साथ मोहब्बत करें कि ये कुरान और हदीस की खिदमत करने वाले हैं। अपनी जिंदगी को, अपने माल को, अपने सदक़ात को रब्बे ताला की दीन की खिदमत में, कुरान और हदीस की खिदमत में लगाएं, और इसी में खैर है, इसी में बरकत है। जो अल्लाह के घरों को आबाद करते हैं, जो कुरान और हदीस की खिदमत करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उन्हें आबाद करता है। दुनिया में भी अल्लाह ताला चेहरे पर रौनक अता करता है, आमाल में बरकत देता है, और आखिरत में भी ये चेहरे मुनव्वर होंगे। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।